ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. گزشتہ سبق میں ہم نے جو کچھ پڑھا تھا، سوال نمبر 196 تک ہم نے جو ہے اس کتاب کو پڑھا تھا، اس میں جو ہے ایک سوال ہے کہ اگر کوئی شخص گناہ کبیرہ کرتا ہوا وفات پا گیا، توبہ نہیں کیا، تو ایسے شخص کے بارے میں قیامت کے دن اللہ رب العالمین کا معاملہ کیا ہوگا؟ جو شخص گناہ کبیرہ کرتا ہوا دنیا سے رخصت ہو گیا، تو اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ کیا معاملہ کیا کرے گا؟ گزشتہ درس میں ہم نے یہ سوال پڑھا تھا، اس کا جواب پڑھا تھا. کسی کے ذہن میں ہے کیا پڑھا تھا ہم نے؟ بات آپ کی بالکل صحیح، آپ بات کہیں، لیکن ان کے کچھ اقسام ہوں گے قیامت کے دن. کبیرہ گناہ کرنے کے باوجود جہنم میں نہیں جائیں گے، جنت میں جائیں گے. ہاں، کسی کے ذہن میں ہے؟ ان کی کتنی قسمیں ہوں گی؟ ہاں، تین قسمیں ہوں گی. ہم نے جو پڑھا تھا کہ گناہ کبیرہ کے مرتکب کے تین اقسام ہوں گے قیامت کے دن، اور تینوں کے ساتھ معاملہ تین طرح کا ہوگا. یہ پڑھا تھا ہم. آپ کے جواب بالکل صحیح ہے، لیکن ہم نے جو پڑھا تھا وہ ہم نے پڑھا تھا کہ قیامت کے دن جو گناہ کبیرہ کرتے ہوئے دنیا سے رخصت ہو گئے، توبہ نہیں کیا، مغفرت اپنی نہیں کرا سکے، تو ان کی تین جماعتیں ہوں گی، تین طرح کے لوگ. پہلے وہ لوگ ہوں گے، ہاں، جن کی نیکیاں ان کے گناہوں پر بھاری ہوں گی، نیکیوں کا پڑا بھاری ہوگا، گناہ کم ہوں گے، نیکیاں زیادہ ہوں گی، تو ان کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا؟ جنت میں سیدھے جائیں گے، وہ لوگ جہنم میں نہیں ڈالیں گے. دوسرے وہ لوگ ہوں گے جن کی نیکیاں اور جن کے گناہ برابر ہوں گے، نیکی اور گناہ دونوں جو ہے برابر سرابر ہوگا، ایسے لوگوں کا کیا معاملہ ہوگا؟ ہاں، ایسے لوگوں کو مقام اعراف میں کچھ دنوں کے لیے رکھا جائے گا، مقام اعراف میں کچھ دنوں کے لیے ایسے لوگوں کو رکھا جائے گا، اور اس کے بعد پھر جنت میں ان کو جانے کی اجازت ملے گی. اور تیسرے وہ لوگ ہوں گے جن کے گناہ ان کی نیکیوں پر بھاری ہوں گے، گناہ نیکیوں پر بھاری ہوں گے، ایسے لوگ کیا ہوگا؟ ایسے لوگوں کا اپنے گناہ کی سزا کاٹنے کے لیے انہیں جہنم میں ڈالا جائے گا، پھر شفاعت کرنے والوں کی شفاعت یا اپنی کیے کی سزا یا اللہ کے رحم و کرم پر جو ہے پھر وہ جہنم سے نکالے جائیں گے اور جنت میں ان کو ڈالا جائے گا. یہ تین گروہ ہوں گے اہل توحید کے جو ہے، جو گناہ کرتے ہوئے
معصیت کا ارتکاب کرتے ہوئے، کبیرہ گناہ کرتے ہوئے اس دنیا سے رخصت ہو گئے اور دنیا میں توبہ نہیں کر سکے، اپنے گناہوں کی بخشش اور مغفرت نہیں کرا سکے. یہ ہم نے پڑھا تھا گزشتہ، لیکن ہمارے ذہن و دماغ میں بات نہیں رکتی ہے. میرے بھائی یہ جلسہ نہیں ہے، جلسے میں ایسا ہوتا ہے کہ مولوی صاحب بہت اچھی راگ میں تقریر کرتے ہیں، بہت اچھا بولتے ہیں، کیا بولے پتہ نہیں. ہمارے یہاں جلسوں کا یہی معاملہ ہوتا ہے، جو دھواں دھار تقریریں ہمارے جلسوں میں ہوتی ہیں ان کا یہی معاملہ ہوتا ہے. مولانا بہت اچھی تقریر کی، لیکن پوچھے کیا کہا. بھائی اچھی تقریر کی، ایک گھنٹہ گھنٹہ لوگ بولتے ہیں، دو دو گھنٹے کی تقریر ہوتی ہے، لیکن کسی سامعین میں سے کسی سے پوچھو مولانا نے کیا کہا، بس اتنا یاد رہتا ہمیں کہ مولانا نے بہت اچھی تقریر کی، بہت اچھا بول رہے تھے بھائی، بڑی لچھے دار تقریر کی. تو یہ جلسہ نہیں میرے بھائی، یہ درس ہے، یہ تعلیم گاہ ہے، سمجھے. ہم یہاں علم حاصل کرنے کے لیے جمع ہوتے ہیں، اس لیے جو کچھ سنیں اس کو ذہن میں رکھنے کی کوشش کریں، اس کو ذہن میں رکھیں، اس لیے ہم یہاں بیٹھتے ہیں. اب آج ہم پڑھیں گے سوال نمبر، کون سا سوال آج پڑھنا ہے؟ 197. جب 196 تک پڑھ چکے ہیں تو 197 سے آج ہم شروع کریں گے. سوال کیا ہے؟ سوال ہے یہاں پر 197 میں کہ صراط مستقیم کیا ہے، جس کے اتباع کا اور جس پر چلنے کا ہمیں اور آپ کو اللہ نے حکم دیا. صراط مستقیم سیدھا راستہ، صراط مستقیم کا مطلب ہے سیدھا راستہ. یہ اہدنا الصراط المستقیم، ہم روزانہ دعا کرتے ہیں سورہ فاتحہ پڑھتے ہوئے، اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں صراط مستقیم کی ہدایت دے دے. تو وہ صراط مستقیم کیا ہے جس پر چلنے کا اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے اور جس کے علاوہ دوسرے راستے پر چلنے سے ہمیں منع کیا گیا ہے. بتائیے تو کون سا راستہ ہے صراط مستقیم کسے کہتے ہیں؟ تو صراط مستقیم سے مراد دین اسلام ہے. صراط مستقیم کیا ہے؟ سیدھا راستہ، جنت کو لے جانے والا کون سا راستہ ہے؟ وہ اسلام ہے. اسلام ہی کو صراط مستقیم کہا جاتا ہے، جسے اللہ تعالیٰ نے تمام انبیاء اور رسل کو دے کر بھیجا. تمام انبیاء یہی دین، ایک ہی دین کے داعی تھے تمام انبیاء. یہ ہمیں واضح ہونا چاہیے. یہودیت، نصرانیت اور مختلف نام جو پڑ گئے دنیا کے اندر، وہ اللہ کے مقرر کردہ دین نہیں. دین ایک ہی راہ ہے تمام انبیاء کا ہمیشہ، اور وہ ہے دین اسلام. ان دین عند اللہ الاسلام، یقیناً دین اللہ کے ہاں اسلام ہی ہے. تمام انبیاء اسی دین اسلام کے داعی تھے. شریعتیں، احکام و مسائل حالات کے اعتبار سے الگ الگ رہے ہیں، لیکن دین سب کا ایک ہی رہا ہے. شریعت مختلف رہی ہے، دین سب کا ایک ہی رہا ہے. تو صراط مستقیم سے مراد دین اسلام ہے. اللہ تبارک و تعالی اس کو چھوڑ کر کسی اور مذہب، کسی اور دین کو جو ہے اگر انسان اختیار کرتا ہے تو اللہ اس کو پسند نہیں کرتا. اسی دین پر چل کر کے لوگ نجات پا سکتے ہیں، کسی اور پر نہیں. کہتے ہیں بھائی راستے جدا جدا ہے، منزل سب کی ایک ہے. غلط ہے. جب راستے جدا ہوں گے تو منزل بھی جدا ہوگی. مختلف راستے پر چل کر ایک منزل پر ہم نہیں پہنچتے. اب ہمیں جانا ہے وکرا اور ہم چلیں شمال کے روڈ پر، تو وکرا نہیں، ہمیں مڑ کر کے وکرا کے روڈ پر آنا پڑے گا، تب وکرا پہنچیں گے، ورنہ ہم شمال پہنچ جائیں گے. تو عام طور سے آج کل یہ غلط فہمی، ایک گمراہی بہت سے جاہل مسلمانوں میں لگی ہوئی ہے کہ بھائی نہیں کسی کو برا نہ کہو، سب ایک ہی طرف جا رہے ہیں، سب ایک ہی طرف جا رہے ہیں، منزل سب کی ایک ہے. ایک مسلمان ایسا نہیں کہہ سکتا. غیر مسلم بھلے کہے، لیکن ایک مسلمان ایسا نہیں کہہ سکتا کہ بھائی راستے جدا جدا ہیں، منزل سب کی ایک.
راستے جدا ہوں گے تو منزل بھی بدل جائے گی. تو دین اسلام یہی دین ہے جس پر چل کر کے انسان اللہ تک پہنچ سکتا ہے, جنت میں جگہ پا سکتا ہے. اس کے علاوہ تمام دوسرے راستے جو پائے جاتے ہیں وہ جو ہے اگر اس پر چلے تو وہ راستے مختلف ہو جائیں گے اور منزل بھی مختلف ہو جائے گی. چونچہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ. یہ سورہ الانعام کی آیت نمبر 153. اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا, یہ میری صراط مستقیم ہے, یہ صراط مستقیم ہے جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں دے رہے ہیں. فَاتَّبِعُوهُ, تو اسی کی پیروی کرنا. وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ, اور دوسرے راستوں کی پیروی نہ کرنا. فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ, اگر دوسرے راستوں پر چلو گے تو اللہ کے راستے سے وہ پھیر دیں گے, تم جدا ہو جاؤ گے, اللہ تک نہیں پہنچ سکتے. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کریمہ کی تفسیر بیان کرتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک لکیر کھینچی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں, یہ مسند احمد کی حدیث ہے, حدیث جلد نمبر 1 صفحہ 435 اور 465 میں, اسی طرح دارمی حدیث نمبر 208 اور مستدرک حاکم جلد نمبر 3 صفحہ 318 جو ہے, اور اسی طرح شیخ البانی نے بھی اس کو صحیح قرار دیا, ابن ماجہ میں بھی یہ روایت موجود ہے جو ہے. اس طرح سے جو ہے حدیث کی مختلف کتابوں میں یہ روایت موجود ہے, ابن ماجہ میں اس کا نمبر 11 ہے اور یہ جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے. تو اس میں حضرت عبداللہ مسعود کی جو روایت ہے اس میں فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سیدھی لکیر کھینچی اور کہا ھذا سبیل اللہ مستقیما, یہ اللہ کا سیدھا راستہ, سیدھی لکیر کھینچ کر کہا یہ اللہ کا سیدھا راستہ, مثال کے ذریعے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا تھا. اور اس کے دائیں اور بائیں بہت سی لکیریں آپ نے کھینچی, دائیں بائیں کئی ایک لکیریں کھینچی اور فرمائی یہ دوسرے راستے ہیں, ان میں سے ہر راستے پر ایک ایک شیطان بیٹھا ہوا ہے, ہر راستے پر ایک ایک شیطان بیٹھا ہوا ہے. اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو اس راستے کی طرف بلا رہا ہے, شیطان بیٹھا ہوا ہے اور دوسرے راستوں کی طرف بلا رہا ہے, تمہیں اسلام سے برگشتہ صراط مستقیم سے پھیرنا چاہتا ہے. پھر آپ نے اسی آیت کریمہ کی تلاوت فرمائی وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ. تو اسی سورہ جو ہے انعام کی آیت نمبر 153 کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے تفسیر کرتے ہوئے اور اس کو تلاوت کی. اور ایک دوسری حدیث بھی اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا, یہ روایت نماس بن سمعان رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, ترمذی حدیث نمبر 2861, مسند احمد جلد نمبر 4 صفحہ 182 اور 183 اور اسی طرح مستدرک حاکم جلد نمبر 1 صفحہ 73 ہے اور دیگر محدثین نے اس کو روایت کی ہے, شیخ البانی نے اس کو صحیح قرار دیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نواس بن سمعان رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ضرب اللہ مثلا صراطا مستقیما, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صراط مستقیم کی مثال بیان کی. کیا مثال؟ وہ یہ ہے کہ ایک سیدھا راستہ ہے اور اس کے دونوں جانب دیواریں, دونوں طرف دیوار ہے اور سیدھا بیچ میں سیدھا راستہ ہے, دونوں طرف دیوار ہے اور ان دیواروں میں دروازے کھلے, ان دیواروں میں مختلف دروازے کھلے ہوئے ہیں,
اور دروازوں پر پردہ لٹکا ہوا ہے، دروازے ہیں، دروازوں پر پردہ لٹکا ہوا ہے، اور سیدھے راستے کے دروازے پر ایک پکارنے والا پکار رہا ہے، ہاں دروازے پر کھڑا ہوا سیدھے راستے کے اور ایک پکارنے والا پکار رہا ہے، لوگوں صراط مستقیم میں داخل ہو جاؤ، اور ادھر ادھر منتشر نہ ہونا، یعنی ادھر ادھر مت جانا، اسے سیدھے چلے آؤ تم لوگ، اور ایک پکارنے والا راستہ کے اوپر سے بھی پکار رہا ہے کہ جب کوئی انسان ان دروازوں میں سے کسی کو کھولنا چاہتا ہے تو پکارنے والا کہتا ہے تمہارا برا ہو، اسے نہ کھولو، یعنی ایک تو دروازے پر ہے اوپر جو ہے وہ پکار رہا ہے کہ سیدھے چلے آؤ، دوسرا جو ہے تنبیہ کر رہا ہے اوپر سے کہ دیکھنا ادھر ادھر دروازوں میں داخل نہ ہونا، ادھر ادھر دروازوں میں داخل نہ ہونا، پھر نہ جو ہے اگر تم داخل ہو جاؤ گے تو اگر اس کو اسے نہ کھولو، کھول دروازے جو پردے لٹکے ہوئے، پردے کو ہٹانا نہیں، کھولنا نہیں، اگر کھولو گے تو داخل ہو جاؤ گے، اور جب داخل ہو جاؤ گے تو یہ تباہی کا دروازہ ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس کی مثال جو ہے صراط سے جو مراد ہے اسلام ہے، یہ جو سیدھا راستہ ہو اسلام، اور دیواروں سے مراد اللہ کے حدود ہیں، جو اللہ تعالیٰ نے حدود قائم کر دیے ہیں وہ اللہ کے حدود ہیں، اور کھلے دروازوں سے مراد اللہ کی حرام کردہ چیزیں، اللہ کی حرام کردہ چیزیں ہیں، یعنی حرام کردہ چیزیں، چیزوں کا ارتکاب نہ کرو، اس میں داخل نہ ہونا، اور راستے کے دروازے پر جو دعوت دینے والا دائی کھڑا ہے اور پکار رہا ہے وہ اللہ کی کتاب ہے، اللہ کی کتاب ہمیں دعوت دیتی ہے کہ ہم صراط مستقیم پر سیدھے راستے پر چلیں، اور راستے کے اوپر جو دائی ہے دوسرا، وہ جو ندا دے رہا ہے وہ وعید اللہ فی قلب الانسان، اللہ کا وعید ہے یعنی ضمیر، ضمیر انسان کا، اگر زندہ ضمیر ہے انسان کے پاس ہر ایک، اسی لیے اللہ کے نبی کیا فرمایا تھا، استفت قلبک، اپنے دل سے فتویٰ پوچھ لو، ضمیر سے فتویٰ پوچھ لو، اگر ضمیر مردہ نہیں ہوا ہے تو حق اور باطل، صحیح اور غلط کی سمجھ انسان کو آ جاتی ہے۔ چنانچہ الاسم ما حاک فی صدرک وکرہت ان یطلع علی الناس، گناہ کی جو تعریف کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، جس کو کرتے ہوئے انسان کو کھٹک محسوس ہو، کھٹک محسوس ہو، تو اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کے اندر ضمیر رکھا ہے، اگر ہم اپنے گناہوں سے اس کو خراب نہ کر ڈالیں، اس کو برباد نہ کر ڈالیں، تو گناہ کرتے ہوئے کھٹک ہوتی ہے، کھٹک محسوس ہوتی ہے، تو گناہ کی علامت بتائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ دیکھو جس کو کرتے ہوئے کھٹک محسوس ہو اور یہ ناپسند ہو کہ کوئی دیکھ لے مجھے، چھپ کے کرو، کسی کا دیکھنا گوارا نہ ہو کہ لوگ دیکھ لیں گے تو کیا کہیں گے، تو سمجھ جانا کہ یہ غلط کام ہے، گناہ۔ تو اللہ تعالیٰ نے وائز ہمارے اندر رکھا ہے، وائز آواز کرتا ہے، ملامت کرنے والا نفس موجود ہے جو براہیوں پر ملامت کرتا ہے، تنبیہ کرتا ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو دائی یہ دعوت دے رہا ہے کہ اسلام پر سیدھے راستے پہ چلے آؤ، وہ تو اللہ کی کتاب قرآن ہے، اور جو دائی جو ہے تمہیں گناہوں کے ارتکاب سے روکتا ہے، دروازوں کے کھولنے سے، پردہ کے اٹھانے سے روکتا ہے، حرام چیزوں کے ارتکاب سے روکتا ہے، وہ دائی اللہ کا وہ وعید ہے جو اللہ تعالیٰ نے تمہارے اندر رکھ دیا ہے، جو ہر مسلمان کے دل میں ہوتا ہے۔ یہ حدیث رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، جس کے راوی نواس بن سمعان رضی اللہ تعالی عنہ۔ تو میرے بھائی صراط مستقیم وہ صراط ہے جس کی طرف تمام انبیاء نے دعوت دی، اللہ نے فرمایا کہ ان الدین عند اللہ الاسلام، یقیناً دین جس پر چل کر انسان اللہ تک پہنچ سکتا ہے، جنت کا مستحق بن سکتا ہے، وہ دین اسلام ہے۔ ومن يبتغ غیر الاسلام دینا فلن يقبل منه، اور جو اسلام کو چھوڑ کر
کوئی دین اختیار کرے گا وہ ہرگز اس سے قبول نہ کیا جائے گا. اس لیے آج کل جو ہے کہ بھائی نہیں سب تو خیر کر رہے ہیں, اچھا کر رہے ہیں, انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں, ایسے کیسے ہو جائے گا؟ نہیں, اسلام پر نہیں ہے تو کتنی بھی انسانیت کی خدمت کریں آخرت میں اس کا کچھ ملنے والا نہیں. ان الذین کفروا اعمالهم کسراب بقیعۃ یحسبہ الظمآن ماء. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جن لوگوں نے اسلام قبول نہیں کیا, کفر پر ڈٹے رہے, قائم رہے, ان کے اعمال, ان کی نیکیاں, ان کی اچھائیاں, جس کو ہم کہتے ہیں بھائی دیکھو کتنا اچھا کام کر رہے ہیں, جو ہے غریبوں کو کھانا کھلا رہے ہیں, کپڑے دے رہے ہیں, ہاسپٹل میں علاج کر رہے ہیں, تعلیم فری دے رہے ہیں, افریقہ کے جنگلوں میں جا کر اور ریفیوجیوں کے کیمپوں میں جا کر اتنا کام کر رہے ہیں, یہ سارے کام میرے بھائیو تب کامیاب ہوں گے جب لا الہ الا اللہ کے پرچم کے نیچے. یہ ایگریمنٹ جب تک نہیں کریں گے تب تک یہ سارے کام بیکار ہیں. اس ایگریمنٹ کے بعد جو کریں گے اس پر اجر ملے گا. ایگریمنٹ اللہ سے نہیں کریں گے جب تک لا الہ الا اللہ کا, اس وقت تک کتنا بھی بڑی کتنی بڑی خدمت کر لیں انسانیت کی, اللہ کے یہاں اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ جو لوگ کفر میں باقی رہے, ڈٹے رہے, تو ان کے اعمال کی مثال ایسے ہی ہے جیسے انسان دوپہر کے وقت تیز دھوپ میں چٹیل میدان میں نکلتا ہے تو ایک پیاسا انسان کو اس کے سامنے پانی ہی پانی نظر آتا ہے, دھوپ کی تمازت اور تیزی سے جو ہے سامنے اس گرمی سے ایسا لگتا ہے کہ سامنے سمندر بہ رہا ہے, لیکن جب پہنچتا ہے تو دیکھتا ہے چٹیل میدان ہے, پانی کا کہیں وجود نہیں ہوتا ہے. اسی طریقے سے جو لوگ اللہ کے دین کو چھوڑ کر, اسلام کو چھوڑ کر عمل کر رہے ہیں, ایسی مثال ہوگی وہاں اللہ کے ان کو کچھ نہیں ملے گا. دنیا میں بھلے مل جائے, دنیا میں بھلے اللہ تعالیٰ ان کو دے دے, لیکن آخرت ان کے لیے نہیں ہے. تو یہ واضح ہونا چاہیے میرے بھائیو, آج یہ گمراہی بہت تیزی کے ساتھ ہم مسلمانوں میں بھی پھیل گئی. سوال نمبر 198, یہاں سوال ہے کہ جو ہے صراط مستقیم پر چلنا کیسے ممکن, اس کے سے انحراف سے کیسے بچا جائے, اس بچاؤ کیا ہے کہ ہم صراط مستقیم پر قائم رہیں, اس سے بھٹک نہ پائیں, اور کیا طریقہ اختیار کیا جائے کہ صراط مستقیم پر چلنا ہمارے لیے ممکن ہو جائے. اس کے لیے ممکن کے لیے ضروری ہے کہ صراط مستقیم پر اگر ہم اسلام پر اگر ہم قائم رہنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے کتاب و سنت کو, قرآن اور حدیث کو مضبوطی کے ساتھ, یہی دین ہے, یہی اسلام ہے. اسلام کہاں ملے گا؟ اللہ کی کتاب میں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں, قرآن و حدیث میں دین ملے گا. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع پہ کیا کہا تھا, حجۃ الترک تو فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنت. کہ میری امت کے لوگوں, جس وقت دین کی تکمیل کا اعلان ہوا جو ہے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, آج کے دن میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا ہے اور تم پر اپنی نعمت پوری کر دی ہے اور اسلام کو بحیثیت دین کے تمہارے لیے میں نے پسند کر لیا, راضی ہو گیا. تو اسی موقع پر اللہ کے نبی نے کیا فرمایا تھا, دیکھو میری امت کے لوگوں, میں تمہارے اندر دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, یعنی اب میں رہنے والا نہیں دنیا میں, ہماری ذمہ داری ادا ہو گئی, دین کی تکمیل ہو گئی, ہماری ذمہ داری ادا ہو گئی, اب نبی کے دنیا میں رہنے کی ضرورت باقی نہیں رہی. جب تک دین مکمل نہیں ہوا تھا نبی کی ضرورت تھی دنیا میں, جب دین مکمل ہو گیا تو اب نبی کے رہنے کی ضرورت نہیں. اسی لیے اس آیت کے نزول کے بعد کب یہ ذی الحجہ میں آیت نازل ہوئی,
حجت الوداع کے موقع پر آیت نازل ہوئی اور ربیع الاول میں آپ کا انتقال ہوا، محرم، سفر، ربیع الاول، ڈھائی مہینے کے بعد، ڈھائی تین مہینے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا. تو آپ نے کہا تھا اسی موقع پر کہ ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما، تمہارے اندر دو چیزیں چھوڑتے جا رہا ہوں، جب تک اس کو مضبوطی سے ساتھ تعمیر ہوگے تب تک گمراہ نہیں ہوگے. کتاب اللہ و سنتی، اللہ کی کتاب میری سنت. تو کتاب و سنت یہی ہے دین پر قائم رہنے کا ذریعہ، اس پر عمل پیرا ہو جائیں، اس پر ان کو مضبوطی کے ساتھ تھام لیں، اسلام پر قائم رہیں گے. تو کتاب و سنت پر عمل کرنے اور ان کے حدود پر رک جانے ہی سے ممکن ہے کہ آپ اسلام پر قائم رہیں. کتاب و سنت پر عمل ہی سے سچی توحید اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اتباع حاصل ہو سکتی ہے. توحید پر جب تک کتاب و سنت نہیں مانیں گے، اس کو فالو نہیں کریں گے، تب تک نہ توحید سمجھیں گے اور نہ نبی کی اتباع کو ہم سمجھ سکتے ہیں. تو توحید اور اتباع کو سمجھنے کے لیے کتاب و سنت کو ماننا اور اس کو تسلیم کرنا، اس کے مطابق عمل پیرا ہونا جو ہے ضروری. تو کتاب و سنت پر عمل ہی سچی توحید اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اتباع ہے. چونچہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اللہ تبارک تعالیٰ یہاں فرما رہا ہے سورہ نساء آیت نمبر 69 میں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو ہے مَن یُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے، ایسے لوگ ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ تعالیٰ نے انعام و اکرام کیا ہے، یعنی نبیوں، صدیقوں، شہیدوں اور صالحین کے ساتھ ہوں گے. اور یہ کتنے اچھے ساتھی ہوں گے. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ من یطیع اللہ والرسول، اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت، اللہ اور رسول کی اطاعت کب ہوگی؟ جب اللہ کی اطاعت، اللہ کی اطاعت کیسے کریں گے؟ اللہ کی اطاعت پر عمل کر کے. اور نبی کی اطاعت کیسے ہوگی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین، آپ کے فرمودات پر، آپ کے احادیث پر، عمل سنت پر عمل پیرا ہو کر کے. تو ان اور انہی کے راستے کی جن ہستیوں کا اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے، من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، جہاں ہم سورہ فاتحہ میں دعا کرتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں صراط مستقیم کی رہنمائی کر دے، پھر اس کی تعین کرا دی ہماری زبان سے اللہ کہلواتا ہے صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ جن پر تیرا انعام ہوا، تیرے انعام کردہ منعم علیہ جو بندے ہیں ان کے راستے پر. تو صراط مستقیم ایسا نہیں کہ ایک تھیوری ہے بس، نہیں، عملی طور سے لوگ عمل کرتے ہوئے اس پر آئے ہیں. سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آج تک جو ہے صراط مستقیم پر عمل ہوتا رہا ہے. اور عمل کرنے والے کون تھے جن کا ذکر یہاں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے؟ انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین. تو اگر اس گروہ کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں تو اسلام پر عمل پیرا ہونا پڑے گا. تو یہ اللہ تعالیٰ نے تعین کر دی، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. سورہ فاتحہ میں یہی دعا ہم سے اللہ تبارک تعالیٰ کراتا ہے، روزانہ ہم کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں صراط مستقیم کی رہنمائی فرما اور صراط مستقیم کی تعین کر دی. کیسے پہچانیں گے؟ صراط مستقیم وہ ہے جس پر انبیاء نے، صدیقین نے، شہداء نے، صالحین نے، یہ سب عمل کرتے ہوئے گئے، سب عمل کرتے ہوئے ان کا راستہ ان کے ساتھ. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے راستہ نہیں جن پر تو نے غضب نازل کیا، اور نہ ہی گمراہوں کا راستہ. تو یہاں تعین کر دی، اس کو سمجھا دیا اللہ تعالیٰ نے کہ صراط مستقیم کیا ہے، کیا ہے اور کن چیزوں سے ہمیں بچنا ہے.
مغضوب علیہم جن پر تیرا غضب ہوا اور ضالین جو گمراہ ہوئے. تو مغضوب علیہم اور ضالین کی تفسیر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی. مغضوب علیہم سے جو ہے یہودیوں کو مراد لیا گیا اور ضالین سے نصارہ, یعنی کہ صرف یہودی ہی مغضوب علیہ مثال کے طور پر ان کو پیش کیا گیا. ضالین سے صرف نصارہ ہی مراد نہیں ہے, مثال کے طور پر ان کو پیش کیا گیا کیونکہ یہودیوں کے یہاں علم تھا عمل نہیں تھا, جانتے بوجھتے ڈٹھائی کرتے تھے, اس لیے ان پر غضب نازل ہوا. اور ضالین گمراہ عیسائیوں کے یہاں علم کی کمی تھی اور اس کی وجہ سے وہ گمراہی کا شکار ہوئے علم کی کمی کی وجہ سے. تو جو لوگ بھی اس طرز پر رہیں وہ سب اس میں داخل ہیں. تو منعم علیہ بندے جو ہیں انبیاء صدیقین شہداء صالحین کا جو گروہ گزرا ہے وہ منعم علیہ ہیں, اور مغضوب علیہم اور ضالین وہ ہیں جو اس دین سے برگشتہ رہے اور جو ہے انبیاء کے راستے پر جو گامزن نہیں رہے. تو اس صراط مستقیم کی ہدایت اور گمراہ کن راستوں سے حفاظت و سلامتی سے بڑھ کر بندے پر اور کوئی نعمت نہیں ہو سکتی. سب سے بڑی نعمت کیا ہے؟ نعمت ہدایت. سب سے بڑی نعمت میرے بھائیو نعمت ہدایت ہے. اگر اللہ ہدایت نہ دیتا تو سب کچھ بیکار ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے جو ہے سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو دنیا میں بھیجتے ہوئے کیا کہا تھا؟ فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى وَمَنْ عَارَضَ عَن ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. آدم دنیا میں تم جا رہے ہو, میں ایسے نہیں چھوڑوں گا, میں ہدایت نازل کروں گا, ہدایت بھیجوں گا, یعنی انبیاء آئیں گے ان کے ساتھ کتابیں ہوں گی وہی نازل ہوگی. فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ تو میری نازل کردہ ہدایت کی جو لوگ پیروی کریں گے فلا یضل ولا یشقی تو وہ نہ تو گمراہ ہوں گے نہ انہیں بدبختی لائق ہوں گے. من اعرض عن ذکری اور جو میرے ذکر سے اس ہدایت سے جو لوگ اعراض کریں گے فإن له معیشتا ضنکا تو ان کی معیشت کو ہم تنگ کر دیں, ان کی زندگی تنگی کی زندگی ہوگی. اور نحشر یوم القیامۃ اعمیٰ اور قیامت کے دن کو اندھا اٹھائیں گے. تو شروع ہی میں اللہ تعالیٰ نے یہ انتباہ سیدنا آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو دنیا میں بھیجتے ہوئے ہی کہہ دیا تھا. کتنی بھی انسان دنیا میں ترقی کر لے, دنیا کی ساری نعمتیں مل جائیں, اگر نعمت ہدایت نہ ملے تو میرے بھائیو تباہی ہے. آج دیکھ لیجیے, آج دیکھ لیجیے آج کا جو ماحول ہے, جو لوگ ہدایت سے دور ہیں ان کی زندگی اور جانوروں کی زندگی میں کوئی فرق ہے؟ ان کے سامنے بھی کھانا پینا لذت کا حاصل کرنا یہ جانوروں کا بھی یہی مشغلہ ہے, جنگل کے جانوروں کا مشغلہ ہے کیا؟ کھانا پینا لذت کا حصول. اور آج یہی وہ لوگوں کا مشغلہ ہے جو ہدایت سے دور ہیں, جن کو اللہ کے دین کی توفیق نہیں ہوئی ان کی زندگیوں میں اور جانوروں کی زندگی میں. بلکہ آج انسان ترقی یافتہ انسان کہتا ہے کہ ہم بندر کی اولاد ہیں, ہم بندر کی اولاد ہیں, ہمارے جد امجد بندر تھے. اس حد تک معاملہ کہ اپنا رشتہ ان سے جوڑنے پر جو ہے فخر محسوس کرتا ہے کہ اس کو نعمت ہدایت نہیں ملی. تو نعمت ہدایت یہ سب سے جو ہے قیمتی نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی. اسی لیے ہمیں ہمیشہ یہ دعا سکھائیے, جب بھی سورۃ فاتحہ ہم پڑھتے ہیں نماز میں اس سورۃ کو ضروری قرار دیا, اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ ہمیں صراط مستقیم کی رہنمائی کر, دکھا دے, اس پر قائم رکھ, اس پر قائم رکھ, دکھا دے اور اس پر قائم کر دے ہمیں. تو صراط مستقیم اللہ کے دین پر قیام یہی اصل کامیابی ہے. اگر ہدایت نہ ملے تو میرے بھائی اس دنیا کی تمام نعمتیں بیکار ہیں. پھر ایک انسان اولائی کے کل انعام بل ہم اضل, اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ وہ چوپایوں کی طرح بلکہ چوپایوں سے بھی بدتر. تو اس شخص کی زندگی جو کافر ہے مشرک ہے اور جس کو اسلام کی دولت نہیں ملی ہوئی ہے اس کی زندگی جو جانوروں سے بھی بدتر ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صراط مستقیم کی ہدایت اور گمراہ کن راستوں سے حفاظت
اور سلامتی سے بڑھ کر کوئی اور نعمت نہیں قرار دی، یہ نعمت ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو اس شاہراہ پر چھوڑ کر کیا کیا آپ نے فرمایا، ترکتکم علی المحجۃ البیضاء لیلھا کنہارھا لا یزیغ عنہا بعدی الا ہالک. یہ جو ہے مسند احمد کی روایت ہے، جلد نمبر 4 صفحہ 126، اور سنن ابن ماجہ حدیث نمبر 43، اور مستدرک حاکم جلد نمبر 1 صفحہ 96، اور سلسلہ احادیث الصحیحہ حدیث نمبر 937. ارباز بن ساریہ رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں. اللہ کی فرماتے ہیں، ترکتکم علی المحجۃ البیضاء، میں تمہیں روشن شاہراہ پر چھوڑ کے جا رہا ہوں، میں تمہیں روشن شاہراہ پر چھوڑ کر جا رہا ہوں. لیلھا کنہارھا، اس کی راتیں بھی اتنی روشن ہیں جتنا دن روشن. تو دین کے اندر کہیں اندھیرا پن نہیں ہے میرے بھائی، کہیں راستہ گنجلک نہیں ہے، دین کا بالکل واضح ہے، بیّن ہے، رات دن کا کوئی تفریق نہیں ہے. لا یزیغونہ بعدی الا ہالک، اس راستے سے جو ہٹے گا وہ ہلاک ہو کر رہے گا، ہلاکت کا راستہ ہے. تو اس راستے پر ہمیں قائم رہنا، اسلام کا دامن نہ چھوٹنے پائے، اللہ کی کتاب، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنے سینے سے لگا کر اس پر عمل پیرا ہو جائے. یہی راستہ ہے جو جنت کو جاتا ہے، اور اسی راستے پہ چل کر ہم جو ہے اللہ رب العالمین کی رضا اور اس کی خوشنودی کو حاصل کر سکتے ہیں. جہاں اسلام کا دامن چھوٹا، کتاب و سنت ہم نے ہاتھ سے چھوڑ دیا، تو پھر ضلالت اور گمراہی کا راستہ ہمارے لیے کھل جائے گا. اس کے بعد سوال نمبر 199، یہاں سوال ہے کہ سنت کی ضد کیا ہے؟ سنت یعنی وہ کتاب و سنت، ہم نے کی سنت اور حدیث ایک معنی میں استعمال ہوتا ہے. سنت جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جو چیزیں ثابت ہیں وہ سنت، سمجھے؟ سنت کا راستہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا راستہ، جو کتاب و سنت سے جو چیز ثابت ہو، صحابہ کا جس پر تعامل رہا وہ سنت کہلاتا ہے، سنت ہے. اور اس کی ضد کیا ہے؟ سنت کی ضد بدعت. سنت کی ضد کیا ہے؟ اس کا اپوزٹ، سنت کا اپوزٹ کیا ہے؟ بدعت. سنت بدعت یعنی سنت یعنی ثابت شدہ، کہ کتاب و سنت سے، قرآن حدیث سے، صحابہ کے تعامل سے جو چیز ثابت ہو اس کو سنت کہتے ہیں، اور جو وہاں سے ثابت نہ ہو اس کو کیا کہیں گے؟ بدعت. بدعت معنی انوکھی چیز. سنت کے معنی چلا ہوا راستہ جس پر چلا گیا ہے، اور بدعت جو انوکھی نئی چیز جس پر چلا جو ہے لوگوں نے عمل نہیں کیا اس سے پہلے. تو سنت کی ضد کہتے ہیں بدعت، جو دین میں گڑھ لی جاتی ہے. بدعت ایسی شریعت ہے جس کی اللہ تعالیٰ نے اجازت نہیں دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان سے یہی مراد ہے. اللہ کے رسول نے کیا فرمایا جو ہے، من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو رد، من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو رد. یہ ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی روایت کردہ حدیث ہے، اور متفق علیہ روایت ہے بخاری اور مسلم کی. بخاری میں اس کا نمبر ہے 2697، اور مسلم میں اس کا نمبر ہے 1718. اسی طرح ابو داود حدیث نمبر 4606، اور ابن ماجہ حدیث نمبر 14. تو اس حدیث پاک کے اندر اللہ کے نبی سے فرماتے ہیں، ترکتکم جو ہے من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو رد، جو ہمارے اس دین میں ایسی چیز ایجاد کرے جو اس میں سے نہیں ہے تو وہ کیا ہے؟ مردود ہے، وہ مردود ہے. تو سنت کی ضد بدعت، سنت کی ضد جو ہے بدعت ہے، جو نئی چیز دین میں ایجاد کی جائے، اور اس کو دین سمجھ کر لو، کار ثواب سمجھ کر لو، اس کو جو ہے شریعت کی طرح اس کی پابندی کرے. یہ شریعت کی پابندی کی جاتی ہے، اس کی پابندی کی جائے. اور اسی طریقے سے دوسری حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
جو ارباد بن ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لمبی روایت ہے جو ہے فرمایا علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین من بعدی تمسکوا بها وعضوا علیہ بالنواظر وإياكم محدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة كل محدثة ضلالة. یہاں پر جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارباد بن ساریہ کی یہ لمبی روایت ہے, اس کا ایک ٹکڑا ہے یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو وصیت طلب کی گئی تھی تو اس وصیت کرتے ہوئے آپ نے فرمایا تھا کہ علیکم بسنتی و سنت الخلفاء راشدین المہدیین کہ تم میری سنت اور میرے بعد میرے ہدایت یافتہ خلفائے راشدین کی سنت کو مضبوطی کے ساتھ تھام لو اور ایجاد کردہ بدعت سے بچتے رہو, کیونکہ ہر بدعت گمراہی ہے. تو یہ حدیث جو ہے سنن جو ہے ترمذی کی ہے حدیث نمبر 2676 اور ابو داؤد حدیث نمبر 4607 اور اسی طریقے سے ابن ماجہ حدیث نمبر 42 اور دارمی حدیث نمبر 96 اور مستدرک حاکم جلد نمبر 196 اسی طرح مسند احمد جلد نمبر 4126 اور 127 اور دیگر مصنفین نے اس کو روایت کیا اور شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. تو اس کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنت کی پیروی کی طرف دعوت دی اور بدعات سے روکا ہے. تو سنت کی ضد کیا ہے؟ بدعات. سنت کو چھوڑیں گے تو بدعات میں داخل ہو جائیں گے. تو بدعات سے ہمیں عام طور سے لوگ یہاں بدعات کی جب بات آتی ہے تو کہتے ہیں بھائی یہ پنکھا کیوں چلاتے ہیں, ہوائی جہاز پر کیوں بیٹھتے ہیں, یہ بھی تو بدعات ہے. بھائی پنکھا کوئی نیکی کے لیے چلاتا ہے؟ دین سمجھ کے چلاتا ہے؟ کوئی ہوائی جہاز کا سفر کرتا ہے دین سمجھ کر, کار ثواب سمجھ کر کے؟ بھائی یہاں دین کی بات ہو رہی ہے, دنیا کی بات نہیں ہو رہی ہے. یہ سب دنیاوی وسائل ہیں, اگر یہ انسانیت کے لیے مفید ہیں تو اچھی چیز ہے اور اگر انسانیت کے لیے نقصان دہ ہیں تو غلط چیز ہے. دنیاوی امور میں تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر وانتم عالم بامور دنیا کو, دنیا کے معاملات تم زیادہ سمجھتے ہو. تو یہ دنیاوی ایجادات کو لے کر کہتے ہیں بھائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پنکھے کے نیچے نماز نہیں پڑھے. جب کہا جائے بھائی یہ بدعت ہے اس سے جو ہے بعض آ جاؤ تو لوگ یہی کہتے ہیں کہ بھائی اللہ کے نبی تو جہاز پر نہیں بیٹھے کیوں بیٹھتے ہو؟ بھائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں لائٹیں نہیں تھیں کیوں استعمال کرتے ہو؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کار پر نہیں بیٹھے کیوں بیٹھتے ہو؟ بھائی کار پر ہم دین سمجھ کے بیٹھتے ہیں یا ثواب سمجھ کر کوئی بیٹھتا ہے کہ کار پر بیٹھیں گے تو نیکی ملے گی؟ تو اس طرح کی کٹہجتی لوگ کرتے ہیں اور جاہل لوگوں کو اس طرح سے گمراہ کرتے ہیں. تو بدعت سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کل بدعت ضلالہ, ہر بدعت گمراہی ہے, ہر بدعت جو ہے گمراہی. اور اسی طرح اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے بدعت کے وجود کی طرف بھی رہنمائی فرمائی اور اس سے بچنے کا راستہ بھی بتایا کیسے بچیں گے. جسے یہاں کہا کہ علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین, تو میری سنت کو اور خلفاء راشدین کے طریقے کو لازم. کوئی بھی مسئلہ ہے تو دیکھو کہ اللہ کے رسول نے کیا کیا ہے, صحابہ کا کیا تعامل رہا, ابو بکر و عمر عثمان و علی کا کیا تعامل رہا, کیسے عمل کرتے ہیں. ہمیں دیکھنا ہوگا, 1400 سال پیچھے جانا ہوگا. ہمیں اگر صراط مستقیم پر قائم رہنا ہے تو 1400 سال پیچھے جانا ہوگا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کو دیکھنا ہوگا کہ اس وقت کیسے عمل کیا ان لوگوں نے, ان لوگوں کی زندگی کیسے گزرتی تھی. اگر وہاں ملتا ہے تو وہ دین ہے, اگر ان کے تعامل میں وہ چیز نہیں ہے تو وہ دین نہیں ہو سکتی. امام مالک رحمہ اللہ کہا کرتے تھے کہ جو اس دور میں دین نہیں تھا قیامت تک اسے دین کا درجہ نہیں دیا جا سکتا, وہ دین نہیں ہو سکتا. تو یہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پوچھا گیا کہ علیکم بسنتی و سنتی, اختلافات پیدا ہوں گے تو میری سنت کو اور خلفاء راشدین کے طریقے کو یہ لازم پکڑ لینا. اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اختلافات, امت میں اختلافات پیدا ہوں گے, فرقے بندیاں ہوں گی, اس کے بچنے کا راستہ کیا ہے اس کو بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح کر دیا.
چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ستفترق امتی علی 73 فرقہ کلھا فی النار الا واحدہ. آپ نے فرمایا یہودیوں کے 71 فرقے ہوئے, عیسائیوں کے 72 فرقے ہوئے, اور میری امت کے 73 فرقے ہو جائیں گے, بٹیں گے. کلھا فی النار الا واحدہ, ایک کے علاوہ سب جہنم کے راستے پر, ایک کے علاوہ سب جہنم کے راستے پر لگ جائیں گے. اختلاف پیدا ہوگا, اس طرح کا اختلاف پیدا ہوگا. تو ایسی صورت میں صحابہ نے پوچھا تھا کہ یا رسول اللہ وہ کون لوگ ہوں گے جنت پہ جانے والا رہا؟ جماعت ہوگی جو کرو جنتیوں کا, جنت میں جانے والوں کا, وہ کون سے لوگ ہیں؟ ہم, تو آپ نے فرمایا تھا ہم من کان علی مثل ما انا علیہ و اصحابی, وہ لوگ ہوں گے جو میرے اور میرے صحابہ کے طریقے پر, جو میرا طریقہ ہے میرے صحابہ کا طریقہ ہے, اس پر جو لوگ ہوں گے وہ جنت کے راستے پر ہوں گے, اور جو اس کو چھوڑ دیں گے, میرا طریقہ میرے صحابہ کا طریقہ, جو لوگ چھوڑ دیں گے جو ہے وہ جو ہے جہنم کے راستے پر چل پڑیں گے. یہ روایت متعدد صحابہ نے اس کو روایت کی, متعدد صحابہ سے یہ روایت مروی ہے. یہ جیسے عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہما کی روایت ہے, امام ترمذی نے اس کو روایت کیا ہے حدیث نمبر 2641 اور مستدرک حاکم جلد نمبر 1 صفحہ 128 اور 129 کی روایت. اسی طریقے سے جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس دوسرے صحابی ہیں جنہوں نے روایت کیا ہے, معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں, کہ جو ہے یہ روایت ابو داؤد حدیث نمبر 4597 اور حاکم جلد نمبر 1 صفحہ 12 اور ابن ابی عاصم فی السنہ حدیث نمبر 2. تو اسی طریقے سے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی روایت کی ہے, ابو داؤد حدیث نمبر 4596, ترمذی حدیث نمبر 2640, ابن ماجہ حدیث نمبر 3991. اور اسی طریقے سے ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی جو ہے یہ روایت بیان کی ہے, جسے ابن ابی عاصم نے السنہ میں حدیث نمبر 68 اور مجموع الزوائد میں علامہ عثمی نے روایت کی ہے, جمع ذکر کیا ہے جلد نمبر 7 دفعہ 258. تو اس طریقے سے متعدد صحابہ سے یہ روایت ہے, اور ان روایتوں کو شیخ البانی رحمہ اللہ نے سلسلہ احادیث الصحیحہ کے اندر جو ہے ان روایتوں کو صحیح قرار دیا ہے. تو یہاں پر جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نشاندہی کر دی, نشاندہی کر دی کہ اس کو کیسے پہچانا جائے اختلافات میں کہ کون سے لوگ کا راستہ صحیح ہے, تو اس کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی طرف لوٹنا ہوگا. ما انا علیہ و اصحابی, جس طریقے پر میں ہوں اور میرے صحابہ. تمہارے لیے ایک آئیڈیل ہے, ایک نمونہ ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عملی طور سے ہمارے سامنے پیش کر دیا, اس کی روشنی میں ہمیں پرکھنا ہوگا, دیکھنا ہوگا کہ دین صحیح کون سا ہے. شیطان مختلف ماڈل تیار کرے گا دین کا, اور مختلف ماڈلوں میں دین کو پیش کرے گا, لیکن یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ اس کو ہم تلاش کریں کہ وہ صحیح کون سا ہے. تو صحیح کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر نشاندہی کر دی کہ ما انا علیہ صحابی, جس راستے پر میں ہوں وہ میرے صحابہ ہیں, وہی دین دین ہے, قیامت تک وہی دین سچ رہے گا, اور بعد کی ایجاد کردہ دین, ایجاد کردہ اصول اور مسائل یہ گمراہی کے راستے ہوں گے, اور شیطان کی جو ہے اس طریقے سے لوگوں کو گمراہ کرے گا. تو اس طریقے سے یہاں پر جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح کر دیا افتراق ہوگا, اور اللہ تعالیٰ نے ان فرقوں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برات کا اظہار کر دیا. ان الذین فرقوا دینهم وکانوا شیعا لست منهم فی شیء انما امرهم الی اللہ, کہ جن لوگوں نے جو ہے جن لوگوں نے
اپنے دین میں تفریق کر لی, یعنی فرقہ بندی کے شکار ہو گئے اور فرقوں میں بٹ گئے, آپ کو ان سے کوئی تعلق نہیں, آپ کا ان سے کوئی تعلق نہیں, پر ان کا معاملہ اللہ کے سپرد ہے, اللہ کے ان کا معاملہ اللہ کے سپرد ہے. تو اس طریقے سے سورہ الانعام آیت نمبر 159 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرقہ بندی سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برات کا, اس سے دوری کا اعلان کر دیا کہ آپ کا فرقوں سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو فرقہ بندی یہ مضمون ہے میرے بھائیو, ہم امت ہیں اور امت کب امت رہتی ہے؟ جب وہ نبی کے ساتھ رہے, جب نبی کو فالو کرے تو امت ہے, نبی کو چھوڑ کر دوسروں کے جب فالو کرنے لگتے ہیں لوگ تو امت سے نکل جاتے ہیں, امت کی ڈگر چھوٹ جاتی ہے. تب امت ہیں, ہمارے لیے جو ہے ضروری ہے کہ ہم نبی کی اتباع کو لازم پکڑیں اور نبی کے جو تربیت یافتہ صحابہ تھے ان کے تعامل کو دیکھیں, ان کے عمل کو دیکھیں کہ آخر وہ لوگ جن کی تربیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈائریکٹ کی تھی وہ لوگوں کا عمل کیسا تھا. وہی اصل دین ہے اور اسی پر ہمیں قائم رہنا ہے اگر ہم صراط مستقیم پر قائم رہنا چاہتے ہیں. تو سنت کی ضد بدعت ہے اور بدعت یہ مذموم ہے, سنت یہ محمود ہے, قابل تعریف ہے, دین پر ہمیں جو ہے قائم رہنا ہے. اب سوال نمبر یہاں 200 ہے کہ دین میں فساد و بگاڑ کے اعتبار سے بدعت کی کتنی قسمیں, بدعت کی قسمیں کتنی, سب بدعت ایک درجے کی نہیں ہوتی, بدعت ایک ہی درجے کی سب نہیں, جیسے نیکیاں سب ایک درجے کی نہیں ہوتی ہیں, نیکیوں میں بھی فرق ہوتا ہے, گناہوں میں بھی فرق ہوتا ہے, بڑا گناہ چھوٹا گناہ. تو اسی طرح بدعت کی بھی جو ہے بگاڑ اور فساد کے اعتبار سے دو قسمیں علماء نے بیان کی, ایک بدعت مکفرہ اور ایک بدعت غیر مکفرہ. ایک بدعت وہ ہے جس کے ارتکاب سے انسان کافر ہو جاتا ہے, دائر اسلام سے خارج ہو جائے گا. دوسری بدعت وہ ہے جس کے ارتکاب سے انسان مسلمان رہے گا, مسلمان تو رہے گا اسلام سے خارج نہیں ہوگا لیکن بدعت کا مرتکب ہوگا. تو بدعت کی بھی دو قسم ہے, ایک بدعت مکفرہ, یہ سب جاننا ضروری ہے, ہم فتویٰ لگا دیتے, فتویٰ لگانے میں بہت ماہر ہیں, ہم کسی کو بھی کافر کہہ دیتے, کسی کو بھی مشرک کہہ دیتے ہیں یا کسی بھی چیز کو سنت کہہ دیتے ہیں کہ نہیں کوئی فرق نہیں پڑتا. نہیں میرے بھائیو, یہ چیزیں علمی چیزیں ہیں, اس کو جاننا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے تاکہ ہماری زبان سے کوئی ایسی بات نہ نکل جائے جو اللہ رب العالمین کے غضب کا سبب بن جائے. کسی کو کافر کہہ دینا, کسی کو مشرک کہہ دینا, یہ کوئی آسان کام نہیں, بہت بڑی ذمہ داری ہے. تیسرے علماء نے بدعت کی دو قسمیں کی, ایک بدعت مکفرہ یعنی جس کے ارتکاب سے انسان دائر اسلام سے خارج ہو جاتا ہے اور کفر میں داخل ہو جاتا ہے, اور ایک بدعت غیر مکفرہ کہ جس کے ارتکاب سے انسان اسلام سے خارج نہیں ہوتا, بدعتی ہوتا لیکن مسلمان رہتا ہے, بدعتی مسلمان فاسق کہہ سکتے, فاسق ہے وہ, فسق کا تو ارتکاب کرتا ہے لیکن وہ کفر کا مرتکب نہیں. تو بدعت مکفرہ اور بدعت غیر مکفرہ یہ دو قسمیں ہمیں یاد رکھنی چاہیے. بدعت مکفرہ سوال ہے, بدعت مکفرہ یعنی کافر بنا دینے والی بدعت کسے کہتے ہیں؟ کون سی بدعت ہے جس کے ارتکاب سے انسان دائر اسلام سے خارج ہو جاتا ہے, جس کے ارتکاب سے انسان دائر اسلام سے جو انسان جائے. تو اس سلسلے میں بدعت مکفرہ بہت, اس کی کوئی تعداد متعین نہیں کر سکتے, کہتے ہیں بہت ساری ہیں, اور یہ وہ بدعت ہے جس سے دین و شریعت کی کسی اجماعی متواتر اور بدیہی مسئلے کا انکار کر دیا. یہ دین میں جو چیز ثابت شدہ ہے, جو متعین ہے, اب اس بدعت کے ارتکاب سے اس کا انکار لازم آتا ہے. تو ایسی بدعت جو ہوگی وہ بدعت مکفرہ ہوگی, اور ایسی بدعت ایجاد کرنے سے انسان کافر ہو جائے گا, کیونکہ اس سے کتاب اللہ کی تکذیب اور رسول اللہ کی شریعت کا انکار لازم آتا ہے, قرآن کا انکار,
حدیث کا اس سے انکار جو چیز ثابت شدہ ہے, جب اس کا انکار لازم آتا ہے تو قرآن حدیث کا انکار لازم آتا ہے. اگر اللہ تعالیٰ نے جو ہے جو بھیجا, جیسے جہمیہ, جہمیہ یہ فرقہ, یہ بدعتی فرقہ ہے, جہمیہ یہ بدعتی فرقہ ہے مسلمانوں میں, مسلمانوں میں بدعتی فرقہ ہے جہمیہ جس کو کہتے ہیں. جہمیہ یہ جام بن صفوان ایک آدمی گزرا ہے, ایک شخص گمراہ اس کی طرف منسوب ہے, جام بن صفوان کی طرف یہ منسوب ہے. اس نے اللہ کے صفات کی, اس کے اسماء کی کا انکار کیا, اللہ کی صفات الہی کا یہ منکر کہ اللہ کی کوئی صفت نہیں, اللہ تعالیٰ کی کوئی صفت نہیں, صفت کا انکار کیا. اور اسی طریقے سے کہا کہ جو ہے تقدیر وغیرہ جو ہے انسان مجبور ہے, انسان کے بس میں کچھ نہیں, اختیار میں کچھ نہیں, انسان کے اختیار میں کچھ نہیں ہے, جیسا کر دیا گیا ویسا مشین کی طرح چل رہا ہے. مشین جیسے بٹن دبا دو اور مشین کام کرنے لگتی ہے, مشین کا اپنا کوئی ارادہ, اپنی کوئی جو ہے منشا نہیں ہوتی ہے. اسی طریقے سے انسان مشین کی طرح, اللہ تعالیٰ نے خیر پہ لگا دیا تو خیر پہ لگا ہوا, شر کر پر لگا دیا تو شر پہ لگا ہوا, اس کا اپنا کوئی ارادہ, اپنا کوئی اختیار نہیں. یہ گمراہی اس کے یہاں آئی تھی. اور اسی طرح اس نے کہا قرآن یہ اللہ مخلوق ہے, جنت جہنم سب فنا ہو جائیں گے, ختم ہو جائیں گے, اور ایمان صرف معرفت کا نام, اللہ کو پہچان لو یہی صرف ایمان ہے. اور جو ہے اس طریقے سے جو ہے اس نے یہ گمراہی پھیلائی تھی. یہ اگر یہ بدعت ہے تو یہ مکفرہ ہے, دین کے اصولوں کو سب کا انکار ہے, دین کے اصولوں کا پورا انکار ہے. تو جہمیہ کی بدعت, انہوں نے کہا کہ جہمیہ کی جیسے بدعت ہے, یہ لوگ اللہ کے تمام صفات کا انکار کرتے ہیں, قرآن مجید کو مخلوق مانتے ہیں, یہی نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی ہر صفت کو مخلوق کہتے ہیں, اس لیے قرآن کو مخلوق کہتے ہیں, قرآن بھی مخلوق ہے. نیز اللہ تعالیٰ کے نے ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو خلیل کہتے ہیں یہ لوگ, اور موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو کلیم بنانے کا بھی یہ انکار کرتے ہیں کہ نہیں ابراہیم خلیل اللہ نہیں تھے اور موسیٰ کلیم اللہ نہیں تھے. تو اس سے قرآن کا انکار لازم آتا ہے, قرآن کا انکار لازم آتا ہے. اسی طرح قدریہ, یہ دوسرا فرقہ ہے, قدریہ یعنی تقدیر کے منکر, تقدیر کے قدریہ کا مطلب وہ فرقہ جو تقدیر کا انکار کرتا ہے کہ قضا قدر کچھ نہیں, اللہ نے مطلب کرتا ہے, معاملہ ایسے الٹپ ہے, معاملہ سب الٹپ, جو جی چاہے کرتا ہے انسان, اللہ کو اس وقت پتہ چلتا ہے. تقدیر کا انکار اللہ کے علم کا انکار, تقدیر کا انکار کا معنی کیا ہے, تقدیر کیا اللہ کا علم ہے, تقدیر کا جب انسان منکر ہو گیا تو اللہ کے علم کا منکر ہو گیا کہ اللہ کو پہلے سے نہیں پتا تھا اس دنیا میں کیا ہوگا. تو یہ لوگ کہتے ہیں قدریہ جو فرقہ پیدا ہوا کہ جب کوئی چیز واقع ہو جاتی تو اللہ کو پتہ چلتا, تو گویا کہ اس کائنات اللہ کے دسترس میں نہیں ہے, اللہ خالق نہیں ہے, اللہ عالم نہیں ہے, تو اللہ کے علم کا, اللہ کی تخلیق کا, سب کا یہ تقدیر کا انکار, ان تمام چیزوں کا انکار ہے جو کھلا ہوا کفر ہے. تو قدریہ یہ فرقہ جو ہے پیدا ہوا جو ہے لوگوں میں, جنہوں نے جو ہے تقدیر ہی کا سرے سے انکار کیا اور کہا اپنے اعمال کا انسان خود وہ فاعل ہے, خالق ہے, اور جو ہے معاملہ سب ایسے ہی ہے, اللہ کو اس وقت پتہ چلتا ہے جب انسان کر لیتا ہے. تو یہ لوگ علم, افعال اور قضاء و قدر کا انکار کرتے ہیں. تیسرا فرقہ یہاں ذکر کیا جیسے مجسمہ, مجسمہ مجسمہ یعنی اللہ تعالیٰ کو مخلوق سے تشبیہ دینے والے, مجسمہ یہ فرقہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو مخلوق سے تشبیہ دیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مخلوق کی طرح, ہماری طرح, نعوذ باللہ سمجھ, نعوذ باللہ. تو یہ گمراہ کن فرقہ کہ اللہ کو خالق اور مخلوق کی تفریق کو ان لوگوں نے ختم کر دیا ہے, خالق و مخلوق کی تفریق کو ان لوگوں نے ختم کر دیا ہے, اور جو ہے اس طریقے سے مخلوق کو خالق سے, خالق کو مخلوق سے انہوں نے تشبیہ دے دی. تو ان کی بدعت
یہ لوگ اللہ تعالیٰ کو مخلوق سے مشابہ قرار دیتے ہیں وغیرہ. البتہ ایسی بدعت ایجاد کرنے والوں کے بارے میں تھوڑی سی تفسیر ہے. تفسیر وہ ہے کہ جس کے بارے میں یہ معلوم ہو کہ یہ کفر ہے, ملت سے خروج ہے, اس طرح کی بدعتیں جو ذکر کی ہیں یہ ملت سے خروج ہے, مکفرہ بدعت ہے, لیکن اس بارے میں تھوڑی سی اسلاف نے تفصیل کی بیان کی. تفصیل کیا ہے کہ اگر یہ معلوم ہو گیا کہ اس کا مقصد اس بدعت سے دین کی بنیادوں کو کمزور کرنا, مسلمانوں کو تشکیک کے ذریعے دین سے برگشتہ کرنا ہے, تو ایسا شخص یقیناً کافر ہے, اس کے کفر کا فتویٰ لگایا یہ کافر ہے. لیکن اگر یہ مقصد نہیں ہے, غلطی ہو گئی ہے, دھوکہ کھا گیا اور یہ عقیدہ اس کا ہو گیا ہے, تو پہلے اس کو سمجھایا جائے گا, اس کو بتلایا جائے گا, اور سمجھانے بتلانے پہ اگر لوٹ آتا ہے, اپنا عقیدہ درست کر لیتا ہے تو ٹھیک ہے, لیکن سمجھانے کے باوجود, حجت قائم کرنے کے باوجود پھر بھی نہیں مانتا ہے, تب ایسی صورت میں اس پر کفر کا فتویٰ لگایا جائے گا. یہ تفریق کی ہے اسلاف نے, علماء نے, کہ اگر اس معلوم ہے کہ وہ اس سے دین کو ملیامیٹ کرنا چاہتا ہے اور شرارت پسندی ہے اس کے اندر, تب تو وہ اس کے کفر کا فتویٰ لگائیں گے کہ یہ کافر ہو. کفر ہے, لیکن کافر کب کہیں گے؟ جبکہ اس کی جو ہے حالت اس بات کی گواہی دے کہ وہ اس سے دین کی بنیاد کو ڈھانا چاہتا ہے, تو وہ کافر ہے. لیکن اگر جو کبھی غلطی ہو گئی, دھوکہ کھا گیا, غلط فہمی کا شکار ہے, تو اس صورت میں پہلے اس کا فعل کفر ہے, لیکن اس کو کافر اس وقت تک نہیں کہیں گے جب تک کہ اس کے سامنے حقیقت واضح نہ کر دیں, اس کو سمجھا نہ دیں. اگر سمجھانے کے باوجود بھی اپنے اس باطل عقیدے پر وہ ڈٹا ہوا ہے, تب اس کو ہم کافر کہہ سکتے ہیں, ورنہ وہ کفر کا مرتکب ہے, مخرج عن الملہ ہونے کا مرتکب ہے وہ, لیکن اس کو ہم کافر کا ٹائٹل نہیں دے سکتے جب تک کہ اللہ کی حجت اس کے سامنے پوری نہ کر دے. تو یہ بدعتیں جو ہے مکفرہ کے سلسلے میں جو ہے یہ تفصیل ہے کہ اللہ کی حجت ہمیں قائم کرنا ضروری ہے. اس کے اوپر غلط فہمی کا شکار ہو گیا, کسی نے گمراہ کر دیا ہے, نہیں سمجھ رہا ہے, تو پہلے سمجھائیے اس کو, اور اس کے باوجود بھی وہ ڈٹا ہوا ہے, تب پھر اس کو کافر کہیں. اسی لیے علماء نے کہا یہ کہنا تو صحیح کہ بھائی ایسا عقیدہ کفر ہے, ایسا عقیدہ رکھنے والا کافر ہے, لیکن زید بکر عمر کا نام لے کر کہ فلاں ایسا عقیدہ رکھتا ہے اس لیے وہ کافر ہے, یہ ہم نہیں کہیں گے. کب کہیں گے؟ جب کہ اللہ کی حجت اس پر پوری کر دے, اس کو سمجھا دے, بتلا دے. بتلانے کے باوجود اگر وہ ڈٹا ہوا ہے, تب اس کا تعین کر کے اس کے کفر کا فتویٰ لگایا جائے گا, ورنہ تعین کے ساتھ نام لے کر کسی کو ہم اس وقت تک کافر نہیں کہیں گے کسی کلمہ گو کو جب تک کہ وہ جو ہے اس پر حجت پوری نہ کر دی جائے, حقیقت کو اس کے سامنے واضح نہ کر دیا جائے. یہ احتیاط کرنا ہوگا ہمیں. تو یہ حقیقت جو ہے ہمارے سامنے واضح ہونی چاہیے. اس کے بعد بہرحال یہ آج کے سوالات تھے جو اس کا ہم نے پڑھا ہے. اب کسی بھائی کو کوئی اشکال ہو اس سلسلے میں تو وہ سوال کر سکتے ہیں. اگر اس کو حجت قائم کرنے کی کوشش کرے لیکن سامنے والا آپ کو اوپر ایک لیبل لگا رہا ہے کہ آپ وہاں بھی ہے, سننے کوئی تیار نہیں, آپ لوگ سب گمراہ خود ہیں, تو پھر اس پہ کیا حجت کیسے قائم کریں؟ حجت کو سمجھا دینا بس یہی ہمارا کام. سننے کو تیار نہیں, سننے کو تیار نہیں ہے تو اب کیا کر سکتے ہیں؟ سننے کو تیار نہیں تو ہم زبردستی کیسے سنائیں گے؟ اور اس کو قرآن پڑھنا بھی نہیں آتا, سمجھنا تو دور کی بات, تو اس کو کیا آپ سمجھائیں گے, کیا دلیل دیں گے آپ اس کو؟ بھائی اس کو کہیں بھائی اللہ کی کتاب کو مانتے ہو, نبی کی حدیث کو مانتے ہو کہ نہیں مانتے؟ تم جا کر کے یہ آیت پڑھ لو, اس کا ترجمہ پڑھ لو, یہ آیت بس. اور پھر ایسے شخص کو ہم نہیں بلکہ کسی عالم کے پاس لے جاؤ,
اس کے پاس لے جاؤ, اس سے کے سامنے بات کریں, اور پھر ویسے یہ کفر کا فتویٰ لگانا سب کا کام نہیں, یہ علماء کا کام ہے, علماء کا کام ہے. ہم اور آپ کسی کو کافر نہیں, یہ ہمارا کام نہیں کہ ہم کسی کو چاہیں کافر, کلمہ گو ہے تم اس کو کافر نہیں, بھلے اس کا عمل کفر ہے, واضح کفر ہے, لیکن ہم فتویٰ زید بکر عمر کا نام لے کر کے ہم کافر نہیں کہیں گے کسی کو, جب تک کہ اللہ کی حجت اس پر پوری نہ ہو جائے. کہیں گے یہ کفر ہے, کہیں گے یہ کام تمہارا کفر ہے. جیسے علامہ تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ جامعہ کے کچھ لوگوں سے ان کا وہ ہوا, گفتگو ہوئی, تو انہوں علامہ تیمیہ نے کیا کہا, کہا دیکھو یہ جو تم کہہ رہے ہو اگر میں کہوں تو میں کافر ہو جاؤں گا, جو تم بات کہہ رہے ہو اگر میں وہی بات کہوں تو میں کافر ہو جاؤں گا, لیکن میں تمہیں کافر نہیں کہتا اس لیے کہ تم جاہل ہو, تم سمجھتے نہیں, نہ سمجھی کی بنیاد پر یہ بات کہہ رہے ہو, لیکن اگر وہی بات میں کہوں گا تو میں کافر ہو جاؤں گا کیونکہ میں سمجھ رہا ہوں, تم نہ سمجھ ہو, سمجھتے نہیں ہو, اس لیے تم یہ بات کہہ رہے ہو, اس لیے تمہارا یہ کہنا کفر ہے, لیکن میں تمہیں کافر نہیں کہتا. یہ احتیاط تھا سلف کا, احتیاط اس قدر کرتے تھے. آج تو کسی کو بھی کافر, کسی کو بھی مشرک, کسی کو بھی کچھ فتویٰ ہم لگا دیتے ہیں. کافر کا فتویٰ, کسی عمل کا کفر ہونا یہ الگ چیز ہے, اور اس عمل کے مرتکب کو کافر کہنا یہ الگ معاملہ ہے, سمجھے؟ تو ہر کفر کرنے والے کو ہم کافر نہیں کہہ سکتے جب تک کہ اس کے موانے اور اس کی چیزوں کا جائزہ نہ لے لیں کہ کس بنیاد پر یہ بات یہ کہہ رہا ہے, کس بنیاد پر یہ بات یہ کہہ رہا ہے, یہ عقیدہ کس بنیاد پر یہ پیش کر رہا ہے, یہ کفریہ عقیدہ کس بنیاد پر یہ اختیار کی ہوئی ہے. اس کے تحت تک پہنچنا ضروری ہے کسی خاص شخص کو پر کفر کا فتویٰ لگانے کے لیے. ہاں یہ کہیں گے کہ ایسا کہنے والے, ایسا عقیدہ رکھنے والے کافر ہیں, ایسا کرنے والے مشرک ہیں, لیکن جب کسی خاص شخص کی بات آ جائے گی زید بکر عمر, تب اس کا نام لے کر ہم کافر تعین کر کے نہیں کہیں گے کہ زید کافر ہے بکر کافر ہے, کیونکہ ہمیں اس کے حالات کا پتہ نہیں ہے, کس بنیاد پر وہ یہ عقیدہ رکھے ہوئے ہے, کیا اس کے پاس شکوک ہیں, کیا شبہات ہیں. پہلے اس کے شکوک و شبہات کو دور کیجیے, اور اس کے باوجود بھی وہ ڈٹا رہے تب آپ وہاں پہنچتا ہے. ہاں بدعت, ہاں دیکھیے یہ مسلح جو ہیں حنفی شافعی مالکی حنبلی, یہ استادی اور شاگردی کی نسبتیں تھیں. ان کا آغاز کیسے ہوا؟ استاد جس مدرسے سے پڑھے اس مدرسے کی طرف نسبت ہو گئی, امام حنیفہ رحمۃ اللہ کی درسگاہ سے پڑھے تو حنفی ہو گئے, امام شافعی کی درگاہ سے پڑھے تو شافعی کہنے لگے, امام احمد بن حنبل کی درسگاہ سے پڑھے تو حنبلی کہنے لگے, امام مالک کی درسگاہ سے پڑھے تو مالکی کہنے لگے, سمجھے؟ تو ابتدا میں یہ نسبتیں استادی اور شاگردی کی تھیں, یہ فرقے والی نسبتیں نہیں تھیں, اس کے میں جو ہے فرقہ بندی نہیں تھی. لیکن مرور زمانہ کے ساتھ آج جو جس صورت کو ہم پہنچ چکے ہیں, ہم نے ان کو بھی فرقہ بنا لیا, حالانکہ فرقے نہیں, فرقے عقیدے کی بنیاد پر بنتے ہیں, لیکن آج ہم نے اس طرح نسبت کر لی اور ایسا اس کو دے دیا کہ جو ہے وہ فرقے کی شکل اختیار کر لی, یہ نہیں ہونا چاہیے. لیکن حقیقت میں حنفی شافعی مالکی یہ استادی اور شاگردی کی نسبتیں ہیں, یہ فرقے کی نسبت نہیں تھی شروع میں, آغاز میں یہ فرقے کی نسبت نہیں تھی, لیکن کیونکہ یہ ائمہ اربعہ ائمہ اہل سنت میں سے ہیں, سب ائمہ اہل سنت میں سے, چاہے امام حنیفہ ہوں, چاہے امام مالک ہوں, چاہے امام شافعی ہوں, چاہے امام احمد حنبل ہوں, سب ائمہ اہل سنت میں سے, صحیح بات ہے کہ نہیں؟ اور ان کا جو حنفی شافعی مالکی حنبلی کی بنیاد پر جو اختلافات ہیں, یہ فروعی اختلافات, یہ فروعی فروع کے مسائل میں, یعنی عبادات میں کیسے کریں, نماز کیسے پڑھیں, روزہ کیسے رکھیں, حج کیسے کریں, زکوٰۃ کیسے دیں, ان مسائل میں اختلاف, عقائد کا معاملہ اس سے نہیں,
یہاں عقائد کا تعلق حنفی شافعی مالکی حنبلی سے عقائد کا تعلق ہی عقیدے کا تعلق نہیں ہے، یہ واضح ہونا چاہیے. یہ مسائل جو ہیں حنفی شافعی مالکی کی فروعی مسائل جنہیں کہا جاتا ہے کہ نماز کیسے پڑھیں، رفع دین کریں کریں یا نہ کریں، آمین کہیں یا نہ کہیں، سورہ فاتحہ امام کے پیچھے پڑھیں کہ نہ پڑھیں، اس طرح کے جو مسائل ہیں یہ ہے حنفی شافعی مالکی کے مسائل. یہ عقیدے کا مسئلہ نہیں ہے، یہ واضح ہونا چاہیے. اسی لیے فقہ میں حنفی ہیں اور عقیدے میں عشری اور ماتوریدی، یا کوئی جہمی ہے کوئی معتزلی ہے، معتزلہ جتنے گزرے ہیں سب حنفی تھے، فقہ میں حنفی تھے، فروع میں حنفی تھے، عقیدے میں معتزلی تھے، سمجھ بتائی کہ نہیں. تو یہ نسبتیں جو ہیں صرف فروعی مسائل کی نسبتیں ہیں، یہ اتنا خطرناک معاملہ نہیں ہے. لیکن یہ عصبیت کو پہنچ جائے کہ لڑائی جھگڑے ہونے لگے، مسجدیں بانٹ لیں اس کی بنیاد پر، شادی بیاہ کو ترک کر دیں، ایک دوسرے پر کفر کے فتوے لگانے لگے، مسجدوں میں داخلہ بند کر دیں، اس کی بنیاد حنفی شافعی مالکی حنبلی ہونے کی بنیاد پر، یہ غلط ہے. یہ فرقہ بندی ہے، یہ فرقہ بندی پھر ہو جائے گی جب مسجدیں ہم بانٹ لیں گے اس کی بنیاد پر. حنفی شافعی مالکی حنبلی کی بنیاد پر اگر ہم مسجدوں کا بٹوارا کر لیتے ہیں، مدرسوں کا بٹوارا کر لیتے ہیں، شادی بیاہ کا بٹوارا کر لیتے ہیں، تو یہ صحیح نہیں، یہ غلط ہے. جیسے حرم کو بانٹا تھا نا، ایک وقت آیا تھا کہ جب حرم کو بانٹ لیا تھا، حنفی مصلی، شافعی مصلی، حنبلی مصلی، مالکی مصلی، بلکہ ایک زیدی مصلی بھی قائم کر دیا تھا بعد میں، زیدی شیعوں کا بھی مصلی تھا، وہاں پانچ پانچ مصلی ہو گئے تھے. ایک پارٹی نماز پڑھتی تو تین پارٹیاں انتظار کرتے تھے، بیٹھے ہنستے تھے، دیکھو یہ وقت سے پہلے پڑھ رہا ہے، دوسرے کہتے ہیں تو وقت کے بعد پڑھ رہا ہے، یہ تاخیر کر کے پڑھ رہا ہے، یہ ایک دوسرے کا مذاق اڑاتے تھے، ایک دوسرے کا بیٹھ کر کے مذاق اڑاتے تھے وہیں حرم میں بیٹھ کر کے. یہ صورتحال تھی، یہ حد تک پہنچ جائے معاملہ تب یہ فرقہ بندی ہے، پھر یہ فروعی مسائل نہیں رہے. اللہ تعالیٰ سعودی حکومت کو جزائے خیر دے کہ انہوں نے اس بدعت کو حرم سے ختم کیا. آج کا ایک جو سوال، بھائی ائمہ عربہ رحمہ اللہ کے مسائل انہوں نے قرآن و حدیث سے مسائل اخذ کیے، ائمہ عربہ نے قرآن جہاں تک ان کو قرآن و حدیث ملا اس سے مسائل اخذ کیے، جہاں ان کو قرآن و حدیث نہیں ملا وہاں انہوں نے اجتہاد کیا، سمجھ بات ہے کہ نہیں. ائمہ عربہ سب کے سب مخلص تھے، اللہ کے دین کے داعی تھے، انہوں نے قرآن حدیث ہی کو اصول بنایا، اسی لیے تمام ائمہ نے نصیحت کی ذات سعال حدیث ہو وہ مذہبی صحیح حدیث آ جائے تو وہی میرا مذہب ہے، اترکو قولی بقول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری بات کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے مقابلے میں چھوڑ دینا. تمام ائمہ کی یہ نصیحت اور وصیت ہے، کسی عالم نے کسی امام نے یہ نہیں کہا کہ بس میری بات پتھر کی لکیر ہے، اسی پر قائم رہنا، یہی میرا دین ہے، اس کو نہ چھوڑنا، کسی نے نہیں کہا، بلکہ انہوں نے کہا کہ میں جو ہے بات کہتا ہوں، مجھے یہ کہ صحیح کہہ رہا ہوں لیکن خطا کا امکان ہے، دوسرے کی بات غلط ہے لیکن صحت کا امکان ہے کہ صحیح اسی کی بات صحیح ہے. تو اجتہادی مسائل میں اختلاف ہوا، جہاں نصوص نہیں ملے وہاں ائمہ نے اجتہاد کیا، اور اجتہاد میں کبھی ثواب ہے کبھی خطا ہے، ثواب و خطا دونوں کا امکان ہے، اگر ثواب کو پہنچے ہیں تو ان کو ڈبل اجر ملے گا، اور اگر غلطی بھی ہو گئی تب بھی ایک اجر کے وہ مستحق ہیں میرے بھائی. اس لیے ائمہ پر حرف ملامت نہیں ہے، وہ نفس پرست نہیں تھے، انہوں نے جان بوجھ کر کسی قرآن کی آیت کسی حدیث کی مخالفت نہیں کی ہے، انہوں نے امت کی خیر خواہی کا حق ادا کیا، انتہائی مخلص تھے، انتہائی مخلص لوگ تھے، دین کی سربلندی کے لیے انہوں نے کام کیا. لیکن یہ تو بعد میں آنے والوں، کیا چوتھی صدی ہجری کے بعد جب عصبیت کا دور ہو، جیسے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ لکھتے ہیں حجت اللہ البالغہ کے اندر کہ چوتھی صدی ہجری تک کوئی عصبیت مسلمانوں میں مسائل کی بنیاد پر نہیں تھی، فروعی مسائل میں کوئی عصبیت اہل سنت کے یہاں نہیں پائی جاتی تھی. جو بھی عالم ملتا، متقی پرہیزگار کوئی بھی عالم ملتا، اس سے مسئلہ پوچھتے تھے، عمل کرتے تھے، حنفی شافعی مالکی حنبلی کی تفریق نہیں کرتے تھے.
لیکن چوتھی صدی ہجری کے بعد جب عصبیتیں شروع ہوئیں تب لوگوں نے خاص کرنا شروع کیا کہ ہم حنفی ہی سے پوچھیں گے، ہم شافعی ہی سے پوچھیں گے، ہم مالکی ہی سے پوچھیں گے، ہم حنبلی ہی سے پوچھیں گے، انہی سے پوچھ کر عمل کریں گے۔ یہ چار صدیوں کے بعد شروع ہوا ہے۔ چار صدیوں تک کوئی اختلاف نہیں تھا حنفی شافعی مالکی کی بنیاد پر، مسلمانوں کے اندر کوئی اختلاف نہیں تھا، نہ مسجدیں الگ تھیں، نہ مدرسے الگ تھے، اور نہ ہی جو ہے شادی بیاہ الگ کیا تھا۔ چوتھی صدی کے بعد عصبیتیں شروع ہوئیں، جہالت جب بڑی، عصبیتیں شروع ہوئیں، اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ حرم کو بھی جا کے بانٹ لیا، حرم کو بھی چار حصوں میں لوگوں نے بانٹ لیا۔ اس لیے پوچھتے ہیں کس مسئلے سے آپ کا تعلق ہے، یہ وہی جو ہے بدعت جو حرم میں کی تھی اسی کا اثر ہے کہ پوچھتے ہیں کس مسئلے سے آپ، یعنی حنفی مسئلہ ہے، شافعی مسئلہ ہے، حنبلی مسئلہ ہے، یا مالکی مسئلہ ہے۔ تو بہرحال ائمہ اس سے بری ہے اور قرون اولا کے مسلمان بھی اس سے بری ہیں، یہ کچھ نہیں کہ اصل یہ نسبت استادی اور شاگردی کی نسبت ہے اور یہ فرقہ والی نسبت نہیں ہے اصل میں درست، لیکن اس کو فرقہ بنا لینا یہ غلط ہے کہ لوگوں نے اس کی بنیاد پر مسجد پہلے نہیں دیتے ہیں فلاں کی مسجد، یہ غلط ہے۔ زیادتیاں، یہ زیادتیاں ہیں طرفین سے۔ آج کے سوال کا سنت کی ضد کیا ہے؟ ضد سنت کی ضد بدعت ہے، تو وہ کیا کس بنیاد پہ وہ ضد کہتے ہیں آپ؟ نہیں جی، سنت کی بھی فرض بھی ہے نا، نہیں بھائی یہ سنت وہی جو مسئلہ ہے، یہاں سنت اس معنی میں نہیں ہے، ہم فقہ نہیں پڑھ رہے، ہم عقیدہ پڑھ رہے ہیں۔ جس فن کو پڑھا جا رہا ہے اس فن کی اصطلاح استعمال ہوتی ہے، جب آپ فقہ پڑھیں گے تب وہاں سنت فرض کے مقابلے میں، تب بدعت کے مقابلے میں نہیں۔ جب آپ فقہ کا درس لیں گے، مسائل جب پڑھیں گے، تو وہاں جب سنت استعمال ہوگا تو وہ فرض کے مقابلے میں ہوگا۔ جب تب سنت کی تعریف کیا کی جائے گی؟ ما یصاب فاعلها ولا یذم تارکها، جس کا کرنے والا ثواب کا مستحق ہو اور نہ کرنے والا عذاب کا مستحق نہ ہو، یہ سنت کی تعریف ہے فقہ میں۔ فقہ میں سنت کسے کہتے ہیں؟ فرض کے مقابلے میں فرض کہتے ہیں جس کے کرنے والے کو ثواب ملے اور نہ کرنے والے کو عذاب، فرض یہ ہے کہ کریں گے تو ثواب ملے گا اور نہیں کریں گے تو اللہ کیا عذاب ہوگا، پکڑے جائیں گے، سمجھ بات ہے۔ اور سنت یہ ہے فقہ کی اصطلاح میں کہ کرنے والے پر کرنے والا ثواب کا مستحق ہو اور نہ کرنے والا عذاب کا مستحق نہ، سمجھ بات ہے، یہ فقہ کی اصطلاح میں۔ لیکن عقیدے کی اصطلاح میں جب پڑھیں گے تو سنت یہ بدعت کے مقابلے میں، سنت کے ضد بدعت ہے، سمجھے؟